हेलो नमस्ते अस्सलाम वालेकुम सत श्री अकाल राम राम। क्या हाल चाल मेरे भाई लोग। तो आज इस वीडियो में मैं रिएक्शन करने जा रहा हूँ 28 रजब रवानगी इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम मदीना टू करबला एक्सट्रीम मसाइब बाय मौलाना सैयद अली रज़ा रिजवी। ठीक है, ये एक मसाइब है एंड इसकी रिक्वेस्ट बहुत आ रही थी बिकॉज 28 रजब का दिन आने वाला है, आई थिंक सैटरडे के दिन है। तो ये वही दिन है जिस दिन इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम ने अपना सफ़र का आगाज़ करा था, सफ़र स्टार्ट करा था मदीना से करबला के लिए एंड 2 मुहर्रम के दिन वो करबला पहुंच गए, तुम्हें पता है। तो लेट्स सी इस वीडियो को देख कि 28 रजब को इमाम हुसैन का सफ़र शुरू हुआ। उस सफ़र के चंद जुमले मसाइब के पढ़े जाते हैं। शायद आपकी आंखों में आंसू आ रहे हों। हर आदमी महसूस कर रहा है हुसैन करबला पहुंचने वाले हैं। 2 मुहर्रम को पहुंचे थे ना, ये आंखों में आते आंसू बता रहे हैं शायद कोई हुसैन करबला पहुंचने वाले हैं। अज़ान गिरामी, 28 रजब को सफ़र से पहले एक मर्तबा एक ख़त पहुंचा मरवान के नाम यजीद की तरफ से कि हुसैन इब्न अली से मुतालबा करो कि बैत करें। मरवान और वलीद ने मंसूबा बनाया, एक आदमी से कहा जाओ हुसैन के घर और बुला लाओ हुसैन इब्न अली को। एक आदमी आया। आपको मालूम है ना, जनाब ज़ैनब कुबरा हर रोज़ इमाम हुसैन की ज़ियारत के लिए घर आती थी। बस वो वही लहजा था जब जनाब ज़ैनब ज़ियारत के लिए आई थी इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम की, कि दरवाजे पे किसी ने दस्तक दी और कहा मरवान ने हुसैन को बुलाया है। बस आवाज़ सुनना थी। जनाब ज़ैनब का दिल तड़पने लगा। कहा भैया मरवान से मिलने ना जाइएगा। कहा ये शहर मेरी कत्लगाह नहीं है, मेरा शहादत करबला में होगी, घबराने की ज़रूरत नहीं। लेकिन जनाब ज़ैनब अपनी मोहब्बत के इजहार के लिए आवाज़ देती हैं अब्बास, अली अकबर, ओनो मोहम्मद, कासिम अब्दुल्ला, जाफ़र जो आपके भाई हैं, अब्दुल्ला। अपने तमाम भाइयों को, बेटों भतीजों को जनाब ज़ैनब ने आवाज़ दी। 18 जवाना ने बनी हाशिम को बुलाया। कहा कि ए मेरे शेरों, मेरे भाई के साथ जाना, मरवान ने बुलाया है। और फिर एक मर्तबा जनाब अब्बास को देखा जो बड़े कदावर थे। कहा अब्बास मेरे भाई को आंचना है। जनाब अब्बास ने कहा बीबी मेरा आपसे वादा है, जब तक मेरी जान में जान है मैं मौला हुसैन पे कोई आंच नहीं आने दूंगा। चले जनाब सैयद शुहदा। कितने जवान? 18 जवाना ने बनी हाशिम साथ। क्या किया? सब ने तलवारें हमायल कर ली और एक मर्तबा चले। जब पहुंचे दारुल इमारा या गवर्नर के घर पे पहुंचे तो एक मर्तबा लोग जो सिपाही खड़े थे उन्होंने सबको रोका। कहा आप लोग नहीं जा सकते, सिर्फ हुसैन जा सकते हैं। तो जनाब अब्बास ने उसे कुछ नहीं कहा, जनाब सैयद शुहदा की तरफ देखा। मौला इजाज़त है मैं आ जाऊं? बात मौला हुसैन ने कहा नहीं अब्बास यहीं रुक जाइए। ऐ मेरे शेर, अगर मेरी आवाज़ बुलंद हो तो आ जाइएगा। जनाब सैयद शुहदा अंदर से तशरीफ़ ले गए। मरवान ने कहा कि शाम से बुरी खबर आई है, मुसलमानों के खलीफा मुआविया मर गए हैं और नया खलीफा यजीद है। नए खलीफा ने आपसे बैत का मुतालबा किया, आप बैत कीजिए। सैयद शुहदा ने कहा मैं बैत नहीं करूँगा। तो कहा कि आपको बैत करना होगी। मौला ने कहा अगर ये कोई अच्छी बात है तो तू दरवाजे बंद करके क्यों पूछ रहा है? कल मस्जिद नबवी में सारे मजमे के सामने सवाल करना, मैं वहीं जवाब दूंगा। एक मर्तबा वलीद ने हाथ से इशारा किया कि यहीं गर्दन उतार लो, हुसैन अकेले। एक मर्तबा सैयद शुहदा को जलाल आया। कहा यब्न ज़रक़ा, ओ नीलगू नैन रखने वाली औरत के बेटे। उसकी माँ बदकारा थी। इमाम ने उसकी माँ का नाम लेके कहा अंथा तक़्तुलनी, अब हुआ तू मेरा कत्ल करेगा या ये मेरा कत्ल करेगा? जब बुलंद आवाज़ से बोले ना, जनाब अब्बास के कानों में आवाज़ आई कि मौला जलाल में। दरवाजे को धकेला, देखा दरवाज़ा बंद। आप जानते हैं ना गवर्नरों के हाउस के बड़े बड़े दरवाजे होते हैं, दरवाज़ा बड़ा था, बंद था। जनाब अब्बास ने कहा अली अकबर ज़रा पीछे हटना। अपना बाजू दरवाजे पे मारा, दरवाज़ा गिरा दिया। दरवाज़ा गिरा के फौरन तेज़ी से अंदर बढ़े, तलवार खींची। कहा मौला क्या हुक्म है, किसका सर कलम कर दूं?
مولا حسین نے سینے پہ ہاتھ رکھا، کہا عباس یہ نانا کا شہر مدینہ ہے، میں نہیں چاہتا یہاں خون بہے، تلوار واپس رکھ لیجئے۔ جناب عباس نے تلوار رکھی، دونوں کو دیکھا، مروان و ولید کو دیکھا، کہا اگر میرے آقا مجھے حکم دیتے میں تم دونوں کو جان سے مار دیتا، لیکن میرے مولا نے اجازت نہیں دی۔ میں ایک مرتبہ ہاتھ جوڑ کے کہوں گا مولا عباس، ابھی مولا حسین کی آواز کچھ بلند ہوئی تھی، آپ نے دروازہ گرا دیا۔ مولا جب عصر عاشور حسین چیخ چیخ کے کہیں گے حل من ناصر ینصرنا، جب عصر میں آواز بلند ہوگی، اے غازی عباس اس وقت کیا کیجئے گا؟ بعض مورخین نے، بعض مقتل نویسوں نے یہ جملہ لکھا ہے، جب امام حسین نے کہا نا حل من ناصر ینصرنا، تو فرات کے کنارے ایک لاشا تڑپنے لگا۔ اجرکم اللہ، اجرکم اللہ۔ بس بھئی میں بھی پڑھوں گا۔ ایک مرتبہ جناب سید الشہداء واپس آئے، گھر میں واپس آنے کے بعد ایک مرتبہ ایک فہرست بنائی، کہا عباس میں نے فہرست میں نام لکھ دیے کون کون ساتھ جائے گا، عباس سب مردوں کو بتا دو کون کون ساتھ جائے گا، مستورات کو میں بتاؤں گا۔ جناب عباس علیہ السلام نے فہرست پڑھنا شروع کی، نام بتانا شروع کی، کہا علی اکبر آپ کا نام بھی ہے، قاسم آپ کا نام بھی ہے، کہا جعفر آپ کا نام بھی، اپنے بھائی سے کہا عبداللہ آپ کا نام بھی ہے، پھر کہا اون و محمد تم دونوں کے نام بھی ہیں، سب کو بتاتے رہے۔ اب ایک مرتبہ ایک چھوٹے بچے کا نام آیا، وہ بچہ کسی بی بی کے ہاتھ میں تھا۔ علماء نام بتاتے ہیں فاطمہ صغریٰ، آپ جانتے ہیں بچوں کو بتایا نہیں جا سکتا کہ آپ کا نام بھی ہے، تو جانتے ہیں جناب عباس نے کیا کیا؟ آئے جناب فاطمہ صغریٰ کے پاس، کہا بی بی اس بچے کا نام بھی ہے، اس بچے کا نام بھی ہے، یہ بھی کربلا ساتھ جائے گا۔ اجرکم اللہ۔ بعض علماء نے یہ بھی لکھا ہے نا کہ بی بی بیمار تھی فاطمہ علیلہ، اکثر عرب کے جو مقتل نویس ہیں وہ کہتے ہیں کہ جناب فاطمہ صغریٰ وہ جو بیمار بچی تھی، تو انہوں نے جناب سید الشہداء سے کہا بابا آپ مجھے ساتھ نہیں لے جا رہے، بابا علی اصغر کو میرے پاس چھوڑ جائیے، میں اسے کھلاتی رہوں گی، میرا دل بہلا رہے گا، جب بھی مجھے آپ یاد آیا کریں گے بابا میں علی اصغر کو دیکھ لیا کروں گی، میں علی اصغر کو کھلاؤں گی۔ اب جناب سید الشہداء نے جناب فاطمہ صغریٰ سے کچھ نہیں کہا، جناب علی اصغر کو آغوش میں لیا، کان میں کچھ کہا، نہ جانے کیا کہا، جناب علی اصغر مولا کی آغوش میں آ گئے، کسی کے پاس نہیں جا رہے تھے، مولا کے پاس آ گئے۔ میرا دل کہتا ہے مولا حسین نے کہا ہوگا علی اصغر اگر آپ کربلا نہیں جائیں گے تو حرملہ کا تیر کون کھائے گا؟ بس بھئی کوئی رونے میں بخل نہ کرے، پہلی شب ہے نا، جناب سیدہ کو پرسہ دیجئے گا، بی بی آپ کی بیٹیوں کا، آپ کی آل کا اس طرح سے شہید ہونا، ایسے اسیر ہونا، ہم آپ کو پرسہ دینے آئے ہیں، ہر آدمی نیت کر کے آئے میں بی بی کو پرسہ دینے جا رہا ہوں، اجرکم اللہ۔ بس بھئی مولا حسین نے فہرست دی اور خود چلے گئے اپنے نانا سے ودا کرنے کے لیے۔ جانتے ہیں کیسے ودا کیا؟ الوقائع والحوادث میں مرحوم محمد تقی ملبوبی نے لکھا ہے کہ ایک مرتبہ جب آئے نا روضہ رسول پہ، جناب ام سلمہ موجود تھی، گھر میں روضہ رسول ہے، کہا جناب ام سلمہ نے کہا بیٹا یہ کیا حالت بنا رکھی ہے؟ کہا نانی اماں نانا کی امت مجھے رہنے نہیں دے رہی مدینے میں۔ جناب سید الشہداء قبر مطہر سے لپٹ گئے، جناب رسول خدا کی قبر سے لپٹ کے وہیں پہ گر گئے، یہاں تک کہ بے ہوش ہو گئے۔ جب غش میں آئے نا تو خود ہی فرماتے ہیں کہ میں نے کیا دیکھا جب میں غش میں آیا کہ میرے نانا قبر سے اٹھے، مجھے گلے سے لگایا اور کہنے لگے کہ اے حسین میں آپ سے بہت محبت کرتا ہوں، میں
آپ کے ساتھ چلوں گا۔ کہا نانا کیا حکم ہے؟ کہا ان اللہ شاء ان یراک قتیلا، مشیت پروردگار یہی ہے کہ آپ کی شہادت ہوگی۔ کہا نانا شہادت مجھے قبول ہے، میری بہنوں سے متعلق کیا حکم ہے؟ کہ ان اللہ شاء یراہن سبایا، اے میرے لال مشیت تو یہی ہے کہ آپ کی بہنوں کو قیدی بنایا جائے گا۔ حسین روتے ہوئے اٹھے۔ ایک مرتبہ سب نے سوال کیا مولا اتنا رو رہے کیا بات ہے؟ کہ میرے نانا نے کہا کہ مشیت یہی ہے میری شہادت ہوگی۔ کہ شہادت میں رو رہے ہیں؟ کہا نہیں، رو اس بات پہ رہا ہوں میری بہنوں کو قیدی بنایا جائے گا۔ میری بہنوں کو قیدی بنایا جائے گا۔ اجرکم اللہ۔ بس بھئی جناب سید الشہداء ایک مرتبہ گئے، کہاں؟ اپنی ماں جناب سیدہ کی قبر پہ گئے۔ علماء کہتے ہیں جیسے ایک بچہ ماں سے لپٹ کے روتا ہے، مولا حسین ویسے قبر سے لپٹ گئے اور بلند آواز سے رو رو کے کہنے لگے اماں میں کربلا جا رہا ہوں، اماں میں کربلا جا رہا ہوں۔ ایک مرتبہ محسوس ہوا قبر سے کچھ اٹھ رہا ہے۔ ایک بی بی اٹھی ہوگی، سینے سے لگا کے کہا ہوگا میرے لال آپ تنہا نہیں جائیں گے، میں ساتھ جاؤں گی، میں شب عاشور اپنے بالوں سے آپ کے مقتل کو صاف کروں گی۔ میرے لال جب آپ زلجنا سے زمین میں آئیں گے میں برقعے کا دامن پھیلاؤں گی، میں آپ کے سر کو اپنے برقعے کے دامن میں لوں گی۔ میرے لال میں کربلا ساتھ جاؤں گی۔ اٹھے جناب سید الشہداء، بس بھئی 2 سے 4 منٹ 5 منٹ کی زحمت اور دوں گا۔ اٹھے جناب سید الشہداء، ایک مرتبہ گھر آئے اور کہا کہ سب تیار ہو جائیں، 28 رجب ہے۔ جناب سید الشہداء نے مسند بچھائی، جناب عباس سے کہا کہ پانی مشکیزوں میں بھر لو۔ کہا کہ مولا میں نے اتنا پانی بھرا ہے کہ پانی ختم نہیں ہوگا، نہ جانے کس کے قافلے کو پلانا پڑ جائے، کس اور کے قافلے کو۔ بس بھئی تمام کیا تو جملے سن لیجئے۔ ایک مرتبہ سید الشہداء نے مسند بچھائی، بیٹھ گئے۔ کہا عباس اماریاں سجا دی جائیں، کجاوے ہوں، اور ایک مرتبہ اچھے اچھے کپڑوں کے اندر، مجھے نہیں معلوم مخمل تھا، مختلف علماء کہتے ہیں بڑے ہی سجائے ہوئے اماریوں کو جناب عباس لے کے آئے۔ کیوں؟ علی کی بیٹیاں جا رہے ہیں، اماریاں سجائی ہوئی ہیں، کہ اماریاں لے کے آتے رہنا، بیویوں کو ایک ایک مرتبہ سب کو سوار کرا دیا جائے۔ میں نے سارے مصائب چھوڑ دیے۔ ایک مرتبہ سید الشہداء مسند بچھائے بیٹھے ہیں، آواز دی، ایک کنیز سے کہا کہ سب کو بیویوں کو بلاتے رہنا، آواز دی کہ حسن مجتبیٰ کی بیوہ آ رہی ہیں۔ مولا حسین نے آواز دی قاسم ماں کو سوار کرا دو۔ جناب عبداللہ، جناب قاسم و عبداللہ، ایک نے اپنا گھٹنا زمین پہ رکھا، دوسرے نے اماری کا پردہ ہٹایا، بازو تھاما، ماں کو سوار کرا دیا۔ سارے میں نے مصائب چھوڑ دیے۔ سنے گے جملہ؟ ایک مرتبہ کسی نے کہا لیلا آ رہی ہے، مولا حسین نے کہا علی اکبر ماں کو سوار کرا دو۔ جناب علی اکبر نے ماں کا بازو تھاما، نہ جانے ماں کے کلیجے پہ کیا بیچ رہی ہوگی، اماری کا پردہ ہٹایا، ماں کو اماری پہ سوار کرا دیا۔ اتنے میں آواز آئی علی کی بیٹی ام کلثوم آ رہی ہے۔ مولا حسین نے آواز دی عباس بہن کو سوار کرا، علی اکبر اماری کا پردہ ہٹاؤ، قاسم گھٹنا زمین پہ رکھو، اونو محمد سب سے کہو سایہ کر دے۔ جناب ام کلثوم آئی، اتنے میں آواز آئی علی کی بیٹی زینب کبریٰ تشریف لا رہی ہے۔ راوی عبداللہ ابن سنان ہے، کہتے ہیں میں نے اپنی آنکھوں سے دیکھا حسین مسند سے کھڑے ہو گئے، سارے جوانوں نے سایہ بنا۔ جیسے ہی جناب زینب آئی، جناب عباس نے کہا بی بی میں آپ کو سوار کرا دوں۔ جیسے ہی بازو تھاما کہا عباس رک جاؤ، آج میں بھیا آپ سے سوار نہیں ہونا چاہتی۔ جناب علی اکبر نے کہا پھوپھی اماں میں سوار کرا دوں گا۔ نہیں علی اکبر۔ ایک مرتبہ اونو محمد آگے بڑھے کہا اماں ہم حاضر ہیں، کہ نہیں رک جاؤ۔ اب جناب سید الشہداء نے خود کہا کہ بہن میں آپ کو سوار کرا دوں۔ بی بی نے کہا بھیا مجھے معاف کر دیجئے، لیکن آج میں حسین آپ سے بھی سوار نہیں ہوگی۔ کہا بہن پھر کون سوار کرائے آپ کو اماری پہ؟ کہا بھیا جو مجھے 11 محرم کو ناکہ پہ سوار کرائے گا وہی مجھے آج سوار کرائے۔ میرے مولا نے آواز دی میرا سجاد بیٹا
अला लानतुल्लाहि अलल कौमिल ज़ालिमीन। That's it. यजीद ने एक पत्र भिजवाया था बैत करने के लिए इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम को झुकने के लिए गवर्नर हाउस में मदीना के, तो वो पढ़ने के लिए वो वहाँ पे पत्र पढ़ने के लिए भी जाते हैं। एंड साथ में मौला अब्बास अलैहिस्सलाम, अली अकबर अलैहिस्सलाम सब जाते हैं साथ में, बिकॉज बीबी ज़ैनब जो थी उनको एक तरह से डर सा था कि कहीं लाइक लिटरली उनके भाई के साथ कुछ बुरा ना हो, इसलिए मौला अब्बास अलैहिस्सलाम को साथ में भेजते हैं। एंड इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम ने कहा कि एक तरह से मेरी शहादत लिखी है, मुझे कुछ नहीं होगा, बहुत सिंपल सी बात है। एंड लिटरली वो मूवमेंट बहुत दर्दनाक था जहाँ पे अली असगर की बात हो रही थी ना, अली असगर अलैहिस्सलाम वो बहुत छोटे 4 महीने के थे यार बेटे, तो वो एक तरह से जो सुगरा बीबी सुगरा थी इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम की बेटी, उन्होंने कहा कि उन्हें मेरे साथ ही रहने दीजिए, बिकॉज मैं यहाँ अकेले लिटरली बहुत, वो अकेली थी वहाँ पे, सिंपल सी बात है। लेकिन फिर इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम ने अपने बेटे को गोद में उठाया एंड उनके कानों में कहा कि अगर तुम यहाँ रह जाओगे तो हुर्मला के हाथों से तीर कौन खाएगा गले पे। बहुत बहुत दर्दनाक मोमेंट था लिटरली, इंसानियत के लिए एक इंस्पिरेशन। उन्होंने बैत नहीं करा, उन्होंने लिटरली बैत नहीं करा, उन्होंने खुद ही कहा कि यार भली मेरा सर कट जाए, लेकिन अगर आज मैं झुक गया ना तो लिटरली आगे चल के बहुत बहुत बड़ी प्रॉब्लम हो जाएंगी पूरी इंसानियत में। बहुत सिंपल सी बात है। एंड यजीद जिस तरह चीज़ों को प्रमोट कर रहा था, शराब प्रमोट कर रहा था, गलत चीज़ें प्रमोट कर रहा था। मैंने ये भी सुना है कि कुरान के ऊपर शराब रखता था यजीद। बहुत बुरी बात है यार लिटरली। ठीक है, उन्होंने अपना सर कटाया, उन्होंने सर नहीं झुकाया। ठीक है, आई होप तुमको मेरा वीडियो पसंद आएगा। पसंद है तो प्लीज़ लाइक करें, शेयर करें, सब्सक्राइब करें। एंड बहुत जल्दी मिलते हैं किसी न्यू रिएक्शन वीडियो में। एंड अगर जिन लोगों को नोटिफिकेशन नहीं मिल रही है वीडियो की, तो सब्सक्राइब बटन के बाजू में एक बेल बटन का ऑप्शन होता है, उस पर क्लिक करके देन ऑल का ऑप्शन आता है, उस पर प्लीज़ क्लिक कर लेना, बिकॉज अगर वो नहीं करेंगे तो नोटिफिकेशन नहीं मिलेगा। ठीक है, नेक्स्ट वीडियो में मिलते हैं।